بعد لفت سجشن شوت وهوي دو بالے رزبا کی اشارہ دو بالے رزبا کی اشارہ کراؤڈ نے گھیر لیا سرمد عبید کو دو بالے اشارہ باقی میچ میں ٹوسٹ باقی دو بالے رزبا کی اشارہ آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی پہلا بال اچھا بال تیز بال دو رنز کا ہوگا اضافہ محمد دریاض صاحب فیضان کھوکھر بھائی رانا رضوان بھائی تمام تر دوست کائنڈلی کریں گے وان ون ٹائم ویڈیو کو شیئر تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی واٹ اپ پیس ایکسیلنٹ پیس ون آف دی اور شارٹ پچ بال کی تھی بڑی شاندار بال سردار حسنین لیفٹ دی سٹیشن انادر ڈاٹ بال ایکسیلنٹ بالنگ لیکن لیگ بائی کی صورت میں رنز مل جائیں گے دو تین بالیں رنز کا مجموعہ چار بڑی شاندار بالنگ جاری ساری سردار حسنین کی جانب سے نبی تولی بالنگ جاری ساری لالی اسلام جی گسیر عباسی بھائی سردار حسنین ایک بار پھر آئے امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال بہترین بال چینج اپ پیس کیا تھا دو رنز مل جائیں گے لیگ بائی کی صورت میں دو رنز کا ہوگا اضافہ ہمارے ٹوٹل نام میرے خیال میں ڈیڑھ لاکھ ہے ایک لاکھ ہے جی سردار آئے امپائر کراس کیا بال کی چینج اپ پیس بال ہوا میں فیلڈر موجود احسن چٹا ہو جائیں گے آؤٹ سردار حسنین بڑی وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے ہیں ان فارم بلے باز ڈینجر بلے باز احسن چٹا آؤٹ ہوگا پیوکن واپس پہلا دچکا لگا ہے بیٹنگ ٹیم کو اب بھی ایک بال باقی ہے سردار حسنین لیفٹ اسٹیشن چینج اپ پیس اچھا بال تھا رنز نہیں لیں گے سنم اقبال بال ہوگی ڈاٹ اوور ہوا کمپلیٹ ایک کے بعد رنز کا مجموعہ چودہ ایک وکٹ نقصان پہ یہ وائٹ بال تھی جی محبت بلوچ بھائی بلوچا مشکل ہے بال پکڑنا جگہ بہت کم ہے کیپر کے لیے آئے امپائر کراس سے بال گئی واٹ اے شاٹ فلک اینڈ گون فار میکسیمم پہلا چھکا لگا تھا سنم اقبال سید اسد بخاری صاحب کی میچ رنز ہو چکے ہیں 24 اویس نیازی اور نیکسٹ بال لیے اویس نیازی لیفٹ سیشن شاٹ اگین سکس اگین بلند بال چھکا بال جائے گی آسمان سے بات نہیں کرتے 6 رنز کے لیے سنم اقبال اویس نیازی لیفٹ سیشن تین بال تین چھکے ہو گئے دیکھنا باقی فیلڈر موجود آسان کیا تھامیں گے سنم اقبال ہو جائیں گے آؤٹ راجا شراج بھائی کہہ رہے ہیں جی سرمد حمید کی ٹیم چیمپئن بنے گی لیٹس سی واٹس ایپ آن مانی صدیق کو سلام دیں وعلیکم السلام جناب باقی توصیف عباسی واسف عباسی ویلکم آئے امپائر کراس کے بعد کی شاٹ کے لیے فیلڈر موجود لیکن بال جائے گی 6 رنز کے لیے عمر باجوا جوائن دا پارٹی آپ کا جی فرسٹ اننگ کا کھیل جاری ہے ساری ہے سردار حسنین اور نیکسٹ بال لیے شاٹ اگین بال ہوا میں اس بار فیلڈر موجود لیکن بال جائے گا 6 رنز کے لیے دو بالیں دو چھکے عمر سودگر سے میچ دیکھ رہے ہیں بہت شکریہ سردار حسنین کم بیک کر پائیں گے نہیں ہے دیکھنے باقی فولٹا سلامن اوے انٹو دی سٹینڈ تین بالیں تین چھکے عمر باجوا جو نام ہے اعتماد کا عمر باجوا شاندار والے پاس جا رہے ساری سردار حسنین امپائر کراس کے بال کی سلو بال گیٹ دا پنشمنٹ لیکن اس بار بال جائے گی 2 رنز کے لیے 50 رنز بن چکے ہیں 3 اوور کے بعد 6 بالوں کھیل باقی 6 بالوں کھیل اوور کی نیکسٹ بال یہ شفیق مالاکان واٹ اے شاٹ میگنیفیسنٹ شاٹ بال جائے گی 6 رنز کے لیے یہ بال ملنے والی ہے بہت دور کی یہ بال محمد کا شکریہ 66 رن بن چکے ہیں شفیق مالاکان لیفٹ اسٹیشن فول پاس ہوئے ہوئے آیا لگا عمر باجوا آیا پانچواں چھکا لگانے میں کامیاب ہوئے ہیں عمر باجوا جو نام ہے اعتماد کا اور کی نیکسٹ بال یہ شفیق مالاکان آئے امپائر کراس کیا بال کی اٹھتا شاٹ اور ایکسٹرا کور فیلڈر موجود کیچ ڈراپ کریں گے الیاس جانی کیچ ڈراپ کریں گے رن آؤٹ ہو جائیں گے عمر باجوا ہو جائیں گے رن آؤٹ کی آخری بال شفیق مالاکان سامنا کریں گے شہدی کا موہین بھائی جگہ اسلام آباد اچھا بال بہترین بال دو رنز کا ہوگا اضافہ سرکاری تکی ملے گی اس بار 76 رن سرکاری مقابلہ انعام کرنے کے لیے ٹھیک ہے
ویلکم جی فخر عباس بھائی بہت شکریہ آپ کا جی. اوور کی پہلی بال لیے پہلا بال اور بال جائے گے شاہ اسلام آباد کے ہاتھوں میں. تاری پنڈی پہلی بال پہ آؤٹ ہو جائیں گے. بڑا شاندار کا اتام ہے شاہ اسلام آباد نے پہلی بال پہ آؤٹ ہو کر پیپرگن واپس. تاری پنڈی کی نگاہ خط استاد ظہیر کالیا اپنا ایکسپیرینس یوز کرتے ہوئے آئن پر کراس کیا بال کی چینج اپ پیس فیلڈر موجود. اچھی ٹرائی کی تھی ایک رنس کا ہوگا اضافہ. بہترین ٹرائی 74 رنس باقی مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے سامنا کریں گے کلاس ماسٹر سرمد امیر جیلم کا. استاد واسف استاد واٹ اے پیس دو رنس کا ہوگا اضافہ کرنے کے لیے استاد ظہیر کالیا لیفٹ اسٹیشن. اچھا بال بہترین بال دو رنس کا ہوگا اضافہ. دو رنس ملیں گے 70 رنس درکار مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. 70 رنس باقی لگانا پڑیں گے مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. سفر بہت لمبا ہے. چینج اپ پیس اچھا بال بہترین بال دو رنس کا ہوگا اضافہ 68 رنس درکار مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. استاد زیر کالیا اوور کی آخری بال لیے. اچھا بال ایکسیلنٹ بالنگ بہترین بالنگ 66 رنس درکار مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. استاد کا اوور ہوا کمپلیٹ. بڑا شاندار اوور کیا استاد نے اپنا لوہا منوایا ہے اوور میں. بہترین بالنگ 600 لوگ کائنڈلی مل کے ویڈیو کو شیئر کریں گے. رباڑا شاٹ کھیلے کمال کھیلے دے رہا درست ہے. پہلا فضائی حملہ سرمد امیر جیلم کے بیٹ سے. اوور کی نیکسٹ بال رباڑا لیفٹ اسٹیشن شاٹ اگین سکس اگین بال جاگ بلند بال چھکے کے لیے. دوسرا چھکا لگا لگا سرمد امیر جیلم کلاس ماسٹر شاندار کم بیک کرتے اس میچ میں. دو بالوں دو چھکے سرمد امیر جیلم کی نیکسٹ بال یہ رباڑا لیفٹ اسٹیشن فل ٹاس 75 ٹارگیٹ. اچھا کام بیک کرتے ہوئے آسم عباسی بھائی سکور کنفرم کریں گے آپ کو. آئے امپائر کو آسیا بال کی. اچھا باؤنسر بہترین باؤنسر ون آف دی اوور بہترین باؤنسر کیا ہے رباڑا نے. شاندار بال بالکل سمجھ نہ پایا اس بال کو. سرمد امیر جیلم بال کو لیڈ کیا تھا بال ہوگی ڈاٹ. اوور کی نیکسٹ بال یہ رباڑا لیفٹ اسٹیشن شارٹ کے لیے گراؤنڈ شارٹ فیلڈر موجود. رنس ملے گا 150 رنس باقی مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. 12 بالیں رنس باقی 50 کی پہلی بال لیے. آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کراس کیا بال کی شاٹ بال جاگ بلند بال چھکے کے لیے. 44 رنس باقی مقابلہ پہ نام کرنے کے لیے. پہلی بال پہ چھکا لگانے میں کامیاب ہوئے کراس ماسٹر. 44 رنس باقی مقابلہ. اوور کی تیسری بال لیے. آئے امپائر کراس کیا بال کی شارٹ کے لیے گراؤنڈ شارٹ رنس ملیں گے. ایک ہی تو کے دیکھنا باقی ایک رنس کا کوئی اضافہ. استاد زہیر کالیا لیفٹ اسٹیشن کا شارٹ رنس ملیں گے تو دو رنس کا کوئی اضافہ. یہ یقین چوکا تھا اگر یہ کراؤڈ گراؤنڈ میں نہ ہوتا تو. استاد زہیر کالیا شارٹ بال ہوا میں فلٹر پار کے نیچے آتے ہوئے آسان کیچ تھاما ہے. بڑا شاندار کیچ الیاس جانی ہو جائیں گے آؤٹ. مقابلہ ختم ہوتے ہوئے آئے امپائر کراس کیا بال کی فولٹاس احمد اوے انٹو دا سٹینڈ. چھ بالیں چھ چھکے باقی سامنا کریں گے سرمد امیر کا. 6 بالیں 32 رنس پہلا بال پہلا چھکا امپائر کا لانا باقی ہے. امپائر کا 4 رنس شاہ اسلام آباد آئے تھوڑے تیز ہوئے. امپائر کراس کیا بال کی اس بار امپائر کا 2 رنس وائٹ بال ٹچ بال ہے آئی تھنک جی. شاہ اسلام آباد آئے تھوڑے تیز ہوئے. امپائر کراس کیا بال کی وائٹ بال نہیں ہوگی تو کھیلے ہیں. امپائر کا 2 بال مائی گڈنس میچ میں ٹوسٹ باقی ہے. 3 رنس کا اضافہ. امپائر کا نیکسٹ بال یہ آئے دوڑے تیز ہوئے. امپائر کراس کیا بال کی شاٹ
17 رنز باقي مقابلہ اپنا نام کرنے کے لیے 3 بالیں 17 رنز باقی میچ میں ٹوسٹ باقی میچ میں جان باقی 3 بالیں 3 چھکے شاہ اسلام آباد لیفٹ اسٹیشن شاٹ اوئے ہوئے 2 بالیں رنز باقی جا رہا 2 بالیں رنز باقی جا رہا کراؤڈ نے گھیر لیا سرمد عبید کو 2 بالیں جا رہا باقی میچ میں ٹوسٹ باقی دو بالے رنز باقی شارہ دو بالے شارہ باقی ہے مقابلہ اپنا نام کرنے کے لیے میچ میں جان باقی ہے دو بالے شارہ باقی دو بالے رنز باقی شارہ رنز باقی شارہ آور کی پانچویں بال یہ شاہ اسلام آباد شاٹ کے لیے فیلڈر موجود مقابلہ اپنے نام کر چکی ہے بالنگ ٹیم ایک بار شارہ باقی ایک بار رنز باقی شارہ سنچٹا کیپنگ فرس انجام دیتے ہوئے ایک بار یارہ باقی واٹ اے شاٹ بہت چاہے کہ 6 رنز کے لیے لیکن مقابلہ جیت چکے ہیں بالنگ ٹیم 8 لاکھ 8 لاکھ سربند بھی چیلم بڑی شاندار بلے بازی کی ہے